Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel. I am a consultant dietitian and nutritionist Dr. शम्सा मलिक. उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि क्या खजूर और बादाम का एक साथ इस्तेमाल किया जा सकता है और इसको इस्तेमाल करने के 7 बड़े अहम फ़ायदे कौन से हैं, कौन से ऐसे लोग हैं जिनको खजूर और बादाम का एक साथ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, खजूर और बादाम का इस्तेमाल आपको किस वक्त करना है, कितनी मिकदार में करना है और किस तरीके से करना है, ये तमाम चीज़ें आज की इस वीडियो में आपके साथ डिटेल से डिस्कस करने वाली हूँ। इसीलिए इस वीडियो का एंड तक लाजमी देखें। अगर तो आप बहुत ज़्यादा कमज़ोरी महसूस करते हैं, आप थकन महसूस करते हैं, आपका रंग पीला हो गया है और आपकी क़ुव्वत मुदाफ़त बहुत कमज़ोर है, बहुत जल्दी सर्दियों में आने वाली बीमारियों का शिकार हो रहे हैं, तो ये वीडियो ख़ास आपके लिए है। जी हाँ, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी वो तरीका जिस तरीके से आप बादाम और खजूर का इस्तेमाल करके इन तमाम बीमारियों से निजात हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेती हूँ कि खजूर और बादाम में ऐसे कौन से ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं जिसकी वजह से ये सर्दियों के मौसम का एक बेहतरीन मील बन सकता है अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं। बादाम में पाए जाने वाले ग़िज़ाई अज्जा की बात करूं तो बादाम में बहुत अच्छी मिकदार में कैल्शियम पाया जाता है। कैल्शियम आपकी हड्डियों के लिए बहुत ज़रूरी है, आपके दांतों के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ इसमें मैग्नीशियम भी पाया जाता है और मैग्नीशियम आपकी स्ट्रेस और डिप्रेशन को दूर करने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। नेक्स्ट बात कर लूँ विटामिन ई की। विटामिन ई आपकी ओवरऑल बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ख़ास तौर पर आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा है। इसके अलावा इसमें पोटाशियम भी पाया जाता है, फास्फोरस पाया जाता है, कैल्शियम पाया जाता है, राइबोफ्लेविन पाया जाता है। बादाम में शुगर की मिकदार बहुत कम होती है, इसीलिए ये शुगर के मरीज़ों के लिए अच्छी चीज़ है। अब बात कर लेती हूँ उन न्यूट्रिएंट्स की जो कि खजूर में पाए जाते हैं। खजूर में वाफर मिकदार में आयरन पाया जाता है। इसके अलावा इसमें नेचुरल शुगर्स बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं। इसके अलावा फाइबर भी पाया जाता है, एंटीऑक्सीडेंट्स का बहुत अच्छा सोर्स है, कैल्शियम भी पाया जाता है, जिंक और विटामिन सी भी पाए जाते हैं। बी कॉम्प्लेक्स विटामिन्स भी खजूर में पाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें कॉपर भी पाया जाता है। बात कर लेती हूँ उन फ़ायदों की जो खजूर और बादाम को एक साथ इस्तेमाल करने की वजह से आपको हासिल होंगे। नंबर 1, अगर आप बादाम और खजूर का एक साथ इस्तेमाल करते हैं तो यह आपकी एनर्जी को बहाल रखता है। बहुत सी ख़वातीन ख़ास तौर पर घरेलू कामकाज के दौरान बहुत थकावट महसूस करती हैं, कमज़ोरी महसूस करती हैं। इसके साथ साथ उनकी बॉडी में बहुत से मिनरल्स की डेफिशिएंसीज भी होती हैं क्योंकि वो प्रॉपर तरीके से अपना ख्याल नहीं रख रही होती। मर्द हजरात जो काम करते हैं, ऐसे लोग जिनको फ़िज़िकल वर्क ज़्यादा करना पड़ता है या दिमागी काम ज़्यादा करना पड़ता है, उनके लिए भी बादाम और खजूर का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। अगर आप थकन से निजात हासिल करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी बॉडी सारा दिन एनर्जेटिक रहे, तरोताज़ा रहे और आप अच्छे तरीके से कोई भी काम कर सकें, तो आपने बादाम और खजूर का इस तरीके से इस्तेमाल करना है जो इस वीडियो के एंड पे आपको बताऊंगी। इसको इस्तेमाल करने के एक हफ्ते के अंदर अंदर आप तमाम मसाइल से निजात हासिल कर लेंगे। खजूर और बादाम का एक साथ इस्तेमाल आपकी हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनकी हड्डियों में सर्दियां शुरू होने के साथ ही दर्द रहना शुरू हो जाता है, या फिर उनके जोड़ों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, चलने में मुश्किल पेश आती है। ख़ास तौर पर बड़ी उम्र के लोग, आजकल नौजवानों में भी ये प्रॉब्लम आ रही है। अगर वो अपनी डेली रूटीन में, डेली डाइट में सिर्फ बादाम और खजूर का इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो यकीनन 1 माह के अंदर अंदर वो इन तमाम मसाइल से निजात हासिल कर लेंगे। और अगर वो इस तरीके को, इस नुस्खे को कंटिन्यूसली इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट्स उनको मिल सकते हैं। नंबर 3, बादाम और खजूर का इस्तेमाल उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जिनको दिमागी कमज़ोरी का मसला है। ऐसे लोग जो कि
بہت زیادہ چیزوں کو بھول جاتے ہیں، دماغ کمزور ہے۔ چھوٹے بچے جو اسکول جاتے ہیں ان کو سبق یاد نہیں ہوتا، یا پھر چیزیں یاد کرتے ہیں تو دماغ پر بہت زیادہ زور ڈالنے کے بعد ان کو یاد آتا ہے۔ ایسے لوگ جن کو چیزوں کو بھول جانے کا مسئلہ ہے، یعنی کہ بڑی عمر میں پہنچ چکے ہیں اور بہت سی باتوں کو یا چیزوں کو بھول جاتے ہیں کسی جگہ پر رکھ کر، تو ان کے لیے بھی بادام اور کھجور کا استعمال بہت مفید ہے۔ بادام اور کھجور کو استعمال کرنے کا فورتھ موسٹ امپورٹنٹ بینیفٹ ان لوگوں کے لیے ہے جن کو ڈپریشن کا مسئلہ ہے، سٹریس کا مسئلہ ہے، یا رات کو پرسکون نیند نہیں آتی۔ اس کے علاوہ ایسے لوگ جن کو خون کی کمی کا مسئلہ ہے ان کے لیے بھی بادام اور کھجور کا استعمال بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ بادام اور کھجور دونوں میں میگنیشیم کی اچھی مقدار پائی جاتی ہے اور یہ آپ کو پرسکون نیند دلانے کے لیے بہت اچھا ہے۔ جب آپ کو پرسکون نیند آئے گی تو آپ ڈپریشن اور سٹریس سے بھی بہت جلدی نجات حاصل کر لیں گے۔ بادام اور کھجور کا ایک ساتھ استعمال آپ کی جلد کے لیے بہت مفید ہے۔ یہ وٹامن ای سے بھرپور ہوتا ہے۔ اسی لیے بادام کا استعمال آپ کی اسکن کو ہیلدی رکھتا ہے اور اس موسم میں ڈرائنیس سے بھی بچاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ دونوں ہی چیزیں ایک ساتھ اگر آپ استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کی جلد کی خوبصورتی میں اضافہ کرتی ہیں کیونکہ اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتی ہیں۔ اگر آپ اپنے بالوں اور چہرے کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں تو آپ نے 1 مہینہ مسلسل ان کا استعمال کرنا ہے۔ نمبر 6، کھجور اور بادام کا استعمال دل کے مریضوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ ایسے لوگ جن کا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہائی رہتا ہے اور اس کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں تو بادام اور کھجور کا ایک ساتھ استعمال کر سکتے ہیں، ان کے لیے بہت مفید ہے۔ اس میں پوٹاشیم کی بہت اچھی مقدار پائی جاتی ہے۔ یہ دونوں مل کر آپ کے باڈی میں سوڈیم کے لیول کو کم کرتے ہیں اور پوٹاشیم کے لیول کو بڑھاتے ہیں جس سے آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ان دونوں کا استعمال آپ کے دل کے لیے بہت اچھا ہے، آپ کے دل کی شریانوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ نمبر 7، کھجور اور بادام کا ایک ساتھ استعمال اس سردیوں کے موسم میں آپ کو بہت سی بیماریوں سے محفوظ رکھے گا جن میں نزلہ، زکام اور بخار شامل ہیں۔ اگر آپ اپنی قوت مدافعت کو بڑھانا چاہتے ہیں، امیونٹی کو بوسٹ اپ کرنا چاہتے ہیں تاکہ ان تمام موسمی بیماریوں سے محفوظ رہ سکیں تو آپ نے کھجور اور بادام کا 1 مہینے تک مسلسل استعمال کرنا ہے، کیونکہ ان دونوں کا کمبینیشن آپ کے جسم کو گرم رکھتا ہے اور آپ کو بہت سی بیماریوں سے بھی محفوظ رکھتا ہے، خاص طور پر سردیوں کے اس موسم میں۔ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے بادام اور کھجور کا استعمال کس وقت کرنا ہے۔ آپ نے صبح نہار منہ ان دونوں چیزوں کا استعمال کرنا ہے۔ استعمال کا طریقہ یہ ہے، آپ نے 5 عدد کھجوریں لینی ہیں، ان کو اچھے سے دھو لینا ہے۔ دھونے کے بعد آپ نے 1 گلاس پانی میں ان کو ایڈ کرنا ہے۔ اس میں آپ نے 7 بادام ایڈ کرنے ہیں۔ اس پانی کو آپ نے ساری رات پڑا رہنے دینا ہے۔ صبح اٹھ کر آپ نے بادام کے چھلکا اتار لینا ہے اور کھجور کی گٹھلیاں نکال لینی ہیں۔ اب اس پانی کو اچھے سے آپ بلینڈ کریں گے کھجور اور بادام کے ساتھ اور اسے پی لیں گے۔ اس پانی کا صبح نہار منہ استعمال کرنے سے آپ سارا دن انرجیٹک رہیں گے، آپ کے جوڑوں کا درد دور ہوگا، آپ کی دماغی کمزوری کا مسئلہ حل ہوگا، آپ کی قوت مدافعت بڑھے گی۔ بادام اور کھجور کو استعمال کرنے کا ایک طریقہ اور بھی ہے۔ اگر آپ کو پرسکون نیند نہیں آتی، آپ ڈپریشن یا ٹینشن کا شکار ہیں، سٹریس بہت زیادہ رہتا ہے اور آپ کی ہڈیاں بہت زیادہ درد کرتی ہیں، تو آپ نے رات سونے سے پہلے 5 عدد کھجوریں 1 گلاس دودھ میں ایڈ کرنی ہے۔ اس میں آپ 7 بادام ایڈ کریں گے، ان کو آپ اچھے سے بلینڈ کریں اور رات سونے سے پہلے پی لیں۔ بات کر لیتی ہوں کہ کون سے لوگ بادام اور کھجور کا استعمال نہیں کر سکتے۔ نمبر 1، ایسے لوگ جن کو کسی بھی طرح کی نٹ الرجی ہے، یعنی کہ بادام کا استعمال نہیں کر سکتے، بادام کھانے سے الرجی ہے، وہ اس کا استعمال نہیں کریں گے۔ نمبر 2، ایسے لوگ جو ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہیں وہ اس کا بہت ہی کم مقدار میں استعمال کریں گے۔ وہ روزانہ 1 عدد کھجور اور 3 سے 4 عدد بادام ایک ساتھ لے سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں لیں گے۔ نمبر 3، ایسے لوگ جو اپنا وزن کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ اس کا استعمال نہیں کریں گے۔ باقی تمام لوگ اس کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کا کوئی بھی نقصان نہیں ہے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنے دوست اور رشتہ داروں کے ساتھ تاکہ آپ کی وجہ سے ان کا بھی فائدہ ہو سکے۔
سکے۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، مجھے دعا میں ضرور یاد رکھیں۔ انشاءاللہ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔